हेलो माय ब्यूटीफुल व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और आपका वक्त बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। आप पे अल्लाह ताला की बहुत रहमत होगी। तो साथियों, आज आपसे मैं जिस टॉपिक पर बात करूँगी वो ये है कि एक हेल्पफुल पर्सन कैसे बना जाए। हमारे माशरे में, सिर्फ हमारे माशरे में नहीं बल्कि दुनिया के हर माशरे में, हर मज़हब में इसकी ताकीद भी की गई है कि आपको एक हेल्पिंग पर्सन होना चाहिए। हर इंसान जो है वो चाहता है कि ये क्वालिटी उसके अंदर डेवलप हो और लोग उसको एज अ हेल्पिंग पर्सन के तौर पर देखें। अपने दोस्तों में भी हम ये क्वालिटी देखना चाहते हैं समहाउ कि कोई सही मुखलिस किस्म का दोस्त हो जिससे आप अपनी मसला बता सकें और उससे आप हेल्प ले सकें। तो आज थोड़ी सी ये बात होगी कि एक रियल हेल्पिंग पर्सन बनने के लिए आपको किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। ठीक, तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपने हमेशा बहुत अच्छी तरह से ऑब्जर्व करना है। अच्छी तरह से ऑब्जर्व करने का मतलब ये होता है कि आपने सिचुएशन को बहुत अच्छी तरह से एनालाइज करना है और देखना है कि मदद करने की कौन सी सूरत जो है वो सही तौर पर मददगार साबित होगी। अब देखिए, ये भी तो हो सकता है कि कोई किसी से लड़ाई झगड़ा कर रहा हो तो आपने लड़ाई झगड़े में उसकी मदद नहीं करनी, जिससे लड़ाई झगड़ा बढ़ जाए और आपके दोस्त जो है उसको एक किस्म की फतह मिल जाए। तो ये मदद की सूरत नहीं होगी। मदद की सूरत ये होगी कि लड़ाई के झगड़े को ख़त्म किया जाए और आप अपने दोस्त की मदद करें ताकि उसका जो टारगेट है, मुखलिस किस्म का टारगेट, ऑनेस्ट किस्म का टारगेट, उसको कैसे अचीव किया जाए। अगर आप किसी की बुराई में उसकी मदद कर रहे हैं तो ये मदद नहीं है बल्कि ये तो दुश्मनी की एक मॉडिफाइड शक्ल हो जाती है। ओके, उसके बाद ये है कि आपने मुस्बत रवैया इख्तियार करना है। अगर किसी ने आपसे मदद मांगी है या आपको नज़र आता है कि आप उसकी मदद कर सकते हैं तो आपने बहुत पॉजिटिवली उसकी मदद करनी है। जब मैं कहती हूँ पॉजिटिवली मदद करनी है तो उसका मतलब ये होता है कि आपने उसको डिसरिस्पेक्ट नहीं करना कि तुम्हें तो इतनी सी बात का भी नहीं पता, तुम तो इस मसले को भी हल नहीं कर सकते, अब मैं आऊँगा तो तुम्हारा मसला हल होगा। नहीं, आपने अपने रवैयों को बहुत पॉजिटिव रखना है। और अगर आपसे कोई मदद के लिए कहता है और आप मदद करने की पोजीशन में हैं तो आपने उनका शुक्रिया अदा करना है कि अगले बंदे ने आपको ये रिस्पेक्ट दी है और आपसे मदद मांगी है। उसके बाद ये है कि सबसे पहले आपने अपनी ज़ात पर काम करना है। अगर आप एक हेल्पिंग पर्सन के तौर पर नज़र आना चाहते हैं, लोगों की हेल्प करना चाहते हैं, अपनी ज़ात पे आपने इस तरह अमल करना है कि आपके अपनी ज़िंदगी के मामलात पहले दुरुस्त होने चाहिए, फिर आप इस पोजीशन में होते हैं कि आप दूसरों की मदद कर सकें। सिर्फ किताबी बातें पढ़कर या इंटरनेट पे मसाइल के हल ढूंढ कर आप नहीं कर सकते। सबसे पहले आपने अपनी ज़िंदगी में उनकी इम्प्लीमेंटेशन करनी है, लोगों को बताना दिखाना है, बल्कि आपने अपनी ज़ात को साथ ये आपकी कमिटमेंट होती है। आपने अपने आप के साथ प्रूव करना है कि आप में ये क्वालिटी है। एग्जाम्पल मैं आपको दूंगी कि जैसे अगर आपका दोस्त जो है वो फाइनेंशियल क्राइसिस में है इस वक्त, सबसे पहले आपके अपने फाइनेंशियल मैटर्स जो हैं वो कितने मैनेज्ड हैं आपने वो देखना है। अगर वो मैनेज होंगे तो आप इस पोजीशन में हैं कि आप अपने दोस्त को अच्छी एडवाइस दे सकें, उसको एक अच्छे रास्ते पर चला सकें, उसका गाइड बन सकें, अगर आपका दोस्त चाहता हो तो। ठीक, तो वही बात है कि अगर आपके आपके फ्रेंड्स में मियाँ बीवी में झगड़ा चल रहा है तो आपके अपने घर में सुकून होगा। आपको पता होगा कि आप मियाँ बीवी ने मिलकर कौन सा रास्ता चुना है और किस वजह से आप खुद इतनी खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तब ही आप दूसरों को बता सकते हैं। सिर्फ टिप्स पढ़कर सुनकर नहीं, कुछ बातें जो है ना वो ज़िंदगी में अमली तौर पर करनी पड़ती हैं और फिर आपके अंदर वो क्वालिटीज़ आ जाती हैं। ओके, उसके बाद हम अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। वो ये है कि आपने कुछ बातों में आपने अपने दोस्तों की, साथियों की, या जो भी आपका हमसाया है, जानने वाला, मिलने वाला दोस्त है, इजाज़त लेनी है। अगर आप उनकी मदद करना चाहते हैं तो पहले आप उनकी इजाज़त लें कि क्या मैं इस सिलसिले में आपकी मदद कर सकता हूँ। और अगर आपको इजाज़त मिले उसके बाद आपने बड़े मुखलिसाना अंदाज में उनकी प्रॉब्लम सुननी है, उसके बाद आपने उनकी हेल्प करनी है।
اور اگر آپ کو اجازت نہ ملے تو آپ نے ناراض نہیں ہونا کہ دیکھو میں تو مدد کرنا چاہتا تھا، اب میری اہمیت ہی نہیں دی، میری باتیں نہیں سنی. نہیں، جب کرنا ہے نا تو وہ نیکی کر دریا میں ڈال، وہ والا کام آپ نے کرنا ہے. آپ اپنی پوری نیت سے، اپنی پوری اونیسٹی کے ساتھ اپنی سروسز آفر کریں. اگلے بندے کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ انکار بھی کر سکتا ہے اور وہ اقرار بھی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، اگر کوئی اقرار کرے تو بہت اچھی بات ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ اس پوزیشن میں ہے کہ اپنے مسائل دوسروں کے ساتھ شیئر کر سکے. کچھ لوگ آپ کے ساتھ مسئلہ تو شیئر کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ ابھی اس پوزیشن میں نہیں آئے. ابھی ان کا اپنے انر کے ساتھ اتنا ڈائلاگ چل رہا ہے کہ وہ دوسروں سے مدد ایکسیپٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، یا ایکسیپٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے کہ ان کا مسئلہ اس لیول تک پہنچ چکا ہے کہ ان کو دوسروں کی ہیلپ کی ضرورت ہے. تو آپ نے اپنے دوسرے لوگوں کو یہ اسپیس ضرور دینی ہے. اگر وہ انکار کرے تو آپ نے نہیں کہنا کہ بھائی دیکھو اس کو تو خلوص کا لحاظ ہی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. نہیں، رہنا آپ نے پازیٹیو ہے. اس کے بعد اسی کا دوسرا حصہ آتا ہے کہ کچھ مدد کرنے کی صورتیں ایسی ہوتی ہیں جن میں آپ کو سوال پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں آپ کی مدد کر دوں. جیسے اگر آپ کسی کے گھر جاتے ہیں، فرینڈس کے ساتھ آپ ہیں، کھانے کا ہے موقع، تو آپ اہل خانہ کی مدد کریں، ان کی کوکنگ کرنے میں، کٹنگ وغیرہ کرنے میں آپ ہیلپ کریں. اس کے لیے آپ کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ دروازے کے اندر سے جا کے کہہ رہے ہیں، دروازے کے اندر سے آپ دروازے کی اوڑ سے جان کے کہہ رہے ہیں میں آپ کی کوئی مدد کر دوں، کہ آپ کو میری کسی مدد کی ضرورت ہے. نہیں، ایسے سلسلے میں آپ جسٹ گو دیئر اینڈ ہیلپ دیم. اسی طرح اگر کوئی شخص آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی جتنا بھی طاقتور انسان ہے وہ کوئی بھاری سامان اٹھا رہا ہے یا کسی بہت ایسے کام میں مصروف ہے جس میں آپ بڑے آرام سے ہاتھ پٹا سکتے ہیں، ایسے مسئلوں میں آپ کو سوال پوچھنے کی ضرورت نہیں. ایسے مسئلوں میں آپ کو ہیلپ کر دینی چاہیے. تب آپ نے نہیں کہنا چاہیے کہ بھائی اگر اس کو میری مدد کی ضرورت تھی اس نے مجھے کہا کیوں نہیں، کہتا تو میں نے کرنی تھی، کیوں نہیں کرنی تھی. نہیں، یہ بات. کچھ باتوں میں مدد کی ضرورت کے لیے جب آپ مدد کرنا چاہتے ہیں آپ کو پوچھنا چاہیے، اور کچھ باتوں میں آپ کو بغیر پوچھے مدد کر دینی چاہیے. آپ کے آفس میں اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے کلیگ بہت زیادہ فائلز اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا ہے تو پلیز اس کی ہیلپ کر دیں. اس کو کہیں نہیں جسٹ فار اے کمپنی میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں. ہیلپ کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں سے ہیلپ کریں. اس کے لیے کوئی آپ کو ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی کے قانونی مسائل کو حل کریں یا کسی کے رشتے کروائیں یا کسی کے رشتے ختم کروائیں. نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے. چھوٹے چھوٹے اسٹیپ سے آغاز کریں اور پھر آہستہ آہستہ یہ آپ کی کوالٹی بنتی جائے گی. شروع میں ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو بڑا کانشیسلی کرتے ہوں، لیکن بعد میں یہی عادت آپ کی آہستہ آہستہ انکانشیس میں چینج ہوتی جائے گی اور آپ غیر ارادی طور پر غیر محسوس طریقے سے یہ کوالٹی آپ کے اندر آ جائے گی. اس کے بعد یہ ہے کہ آپ نے دوسروں کی بات کو ذرا غور سے بھی سننا ہوتا ہے. کچھ لوگوں کی خواہش صرف یہ ہوتی ہے کہ ان کی پرابلم کوئی سننے والا ہو. آپ کو یہ آپ کا ہیلپنگ رول ہوگا کہ آپ نے صرف اس کی پرابلم سن لینی ہے. ٹھیک ہے، اور اگر وہ آپ سے کوئی مشورہ مانگے اس کو مشورہ دے دینا ہے. اس سے زیادہ آپ نے نہیں جانا. تو آپ نے اپنی باؤنڈریز کا ہمیشہ خیال رکھنا ہے کہ بھائی صرف یہاں تک جانا ہے، اس سے آگے نہیں جانا. اور جب آپ دوست کا مسئلہ سنیں یا کسی عزیز کا مسئلہ سنیں تو آپ نے پورے خلوص سے سننا ہے. آپ نے اس کو بتانا ہے کہ بھائی آپ کی باتوں سے مجھے یہ بات پتہ چل رہا ہے. اس سے تصدیق کرنی ہے کہ مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے آپ کی بات سے، کیا یہ بات درست ہے. اور جب وہ کہے گا کہ ہاں یہ بات درست ہے تو اس طرح ایک آپ کا بانڈ ڈیولپ ہوگا اور وہ آپ سے مزید بات بھی شیئر کرے گا اور آپ کی ایڈوائس کو بھی بہت آنیسٹلی ایکسیپٹ کرے گا. اوکے. اس کے بعد لاسٹ سٹیپ میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ اس کو اپنی روزمرہ گفتگو میں شامل کر سکتے ہیں. اپنے گھر میں آپ بچوں کے ساتھ اس طرح کی باتیں کر سکتے ہیں جس سے ان میں بھی مدد کا جذبہ پیدا ہو. بچوں سے بھی مدد کروایا کریں. بچوں کو آپ ایکسٹرا لنچ دے سکتے ہیں کہ بیٹا اگر آپ کی کلاس میں کوئی بچہ جو ہے وہ لنچ بھول آیا ہے تو آپ اپنا لنچ شیئر کریں. اس طرح کی باتیں آپ کر سکتے ہیں. بچوں کے بیگ میں آپ دو پیکٹ جوس کے ایکسٹرا رکھ دیں کہ اگر کسی بچے کے پاس ڈرنک نہیں ہے یا کوئی بچہ بھول گیا ہے تو آپ کا بچہ جو ہے وہ اس کو آفر کر سکے. اس طرح بچوں میں بچپن سے ہی شیئر کرنے کی عادت ہوگی، دوسروں کی ہیلپ کرنے کی عادت ہوگی، اور پھر ان کو یہ سوچنا نہیں پڑے گا کہ کیسے کسی کی مدد کی جاتی ہے. نہیں، وہ خود بخود دیکھیں گے کہ ہاں
اس موقع پر میں مدد کر سکتا ہوں، اس موقع پر میں مدد نہیں کر سکتا. میں صرف یہ شو کر سکتا ہوں کہ ہاں میں نے آپ کی بات سنی، میں نے آپ کا مسئلہ سمجھا. دس از آلسو انف. ٹھیک ہے دوستو، امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. میری باقی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. امید کروں گی کہ آپ کو میری وہ ویڈیوز بھی پسند آئیں گی. اجازت دیجیے ٹل نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.